السلام علیکم جی، میں ہاں مار الطاف ولیج بلاگ سے، مار الطاف سہارا جناب، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک؟ کیسے تمام جو دوست ہیں یوٹیوب فیملی کے؟ تمام دوست ٹھیک ہوں گے جناب؟ آج ہم بلاگ بنانے ہیں، یہ دیکھیں جی تتر ہیں، ماشاء اللہ بڑے پیارے سفید تتر ہیں، بڑے خوبصورت ہیں، آپ دوست دیکھیں کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں یہ تتر، یہ ننھے سے تتر ہیں، وہ بڑے ہیں، جی دیکھیں گے بہت خوبصورت پیارے تتر ہیں جی، ماشاء اللہ جی، آپ دوست دیکھیں گے کتنا خوبصورت ہے، یہ دیکھیں چننے سے یہ ہے، میں سات بچے بھی ہیں جی، یہ بلو ہے یار جی، خوبصورت آوازیں ہیں جی، ماشاء اللہ پیارے لگ رہے ہیں جی، آپ دوست دیکھیں گے کتنے خوبصورت ہیں جی، میں نے آپ دوستوں کے لیے یہ اسپیشل بلاگ بنایا، آپ دوست دیکھ رہے ہیں کہ کتنے پیارے ہیں، خوبصورت ہے، بڑی آواز پر تتر بول رہے ہیں جی، آپ دیکھیں گے آواز سنیں کتنے خوبصورت، یہ سفید تتر ہیں جی، بچے ان کے لیے دیے ہیں، یہ بچے انہوں نے دیے ہیں، اب چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کے، دیکھ رہے ہیں جناب یہ کتنا خوبصورت ہے، بڑے پیارے ہیں ان سے بچے ہیں، یہ تتر انہوں نے رکھے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں جی، یہ بڑے خوبصورت ہے، سفید تتر ہیں، یہ خوبصورت ہیں، بڑے زبردست ہیں، بڑے پیارے لگ رہے ہیں، ان سے بچے بیٹھے ہیں، یہ چھوٹے سے بچے ہیں ان کے، یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کے تتروں کے، اور بولنے والے تتر ہیں، یہ دیکھیں گے ماشاء اللہ، یہ دیکھو بڑے خوبصورت آواز ہے ان کی، ماشاء اللہ بڑے پیارے ہیں، یہ تتر ہے، بڑی آواز ہے ان کی، خوبصورت آواز ہے جناب، دیکھیں آپ کتنے پیارے ہیں، یہ خوبصورت ہے تتر، ان کے بچے یہ بیٹھے ہیں، یہ اندر بچے ان کے بیٹھے ہیں، یہ تتروں کے، یہ دیکھیں ننھے سے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کے، بڑے خوبصورت تتر ہے، ماشاء اللہ بڑے پیارے لگ رہے ہیں جی، یہ دیکھیں تتر کی آواز سنیں آپ، بڑے خوبصورت ہیں، بڑے زبردست جناب، یہ بڑے لوگ بناتے ہیں، تو آپ دوستوں نے دیکھنا ہے یہ کتنا خوبصورت ولاگ ہے، یہ آپ دوستوں کو پسند آئے گا ان شاء اللہ، آپ دوستوں نے دیکھنا ہے، اور ہمیشہ کوشش کرنی ہے کہ ولاگ کو مکمل دیکھنا، آگے پیچھے نہ کیا کریں گے کوئی بھی، آپ جو ہے نا ولاگ ہم بنا رہے ہیں تو آپ دوست کٹ بٹ لگ کیا کریں گے، آپ کی مہربانی ہوگی، اتنی محنت سے ہم بنا رہے ہیں تو آپ دوست بھی دیکھ لیا کریں، یہ دیکھیں کتنا خوبصورت بول رہے ہیں جی، ننھے ابھی بچے ہیں، چھوٹے سے ابھی ہوئے چھوٹے بچے ہیں ان کے، بڑے پیارے ہیں، خوبصورت ہیں، ماشاء اللہ جی، بڑے پیارے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے نصیب کرے، خوبصورت آواز ہے تتر کی، سفید تتر ہے، ماشاء اللہ جی، آپ ان کی آواز سنیں گے، یہ دیکھیں گے آپ کتنے پیارے بول ہیں، یہ قدرتی آواز ہے، یہ جناب آپ نے دیکھنے ہیں، آپ پوری دنیا میں یہ پھیلا دینا ہے آپ دوستوں نے کہ پاکستان میں کتنی خوبصورتی ہے، یہ ولیج میں ہمارے یہ ولیج کا ماحول ہے، یہ ولیج میں یہ چیز ہے، ساری ولیج کا جو سارا سسٹم ہے، یہ ولیج کا ہم دکھا رہے ہیں آپ دوستوں کو، یہ دیکھیں ولیج کی یہ خوبصورتی ہے، یہ جیل دیکھنے یہاں پہ بڑی یہ لگی ہوئی ہے، یہ دیکھیں جی، یہ تتر سفید تتر ہے، یہ ننھا سا تتر ہے ان کا، دیکھ رہے ہیں بڑی خوبصورت آواز ہے، بڑی پیاری آواز ہے ان کی، یہ چھوٹے ہیں جی تتر، یہ ننھے سے یہ تتر ہیں، ماشاء اللہ بڑے پیارے ہیں، ماشاء اللہ جی بڑے پیارے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے نصیب، یہ دیکھیں کیسے بول رہے ہیں، یہ دیکھیں جی، واہ واہ زبردست، بڑی زبردست یہ چیزیں ہیں جی، یہ کتنی خوبصورتی ہے ان کی، آپ دیکھیں اور بڑے پسند آئے گا آپ کو ولاگ میرا، ان شاء اللہ یہ ولاگ میں بڑی محنت سے بنا رہا ہوں آپ دوستوں کے لیے، آپ دوستوں کو دکھانے کے لیے، دوستوں دیکھیں آپ کتنا خوبصورت ان کی آواز ہے، کس طرح کی یہ بڑے تتر بول رہے ہیں، ماشاء اللہ کی خوبصورتی ان کی، بڑی بے پناہ خوبصورتی ہے، اور آواز ان کی بڑی پیاری ہے، یہ دیکھ رہے ہیں دوستوں آپ نے، ان شاء اللہ آپ دوستوں کو پسند آئے گا میرا ولاگ، ہمیشہ کوشش کریے کہ ولاگ کو آپ نے دیکھنا ہے، ہم ولیج والے دوست اتنی محنت کرتے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں بول رہے ہیں، یہ تتر بڑے سفید تتر ہیں، بڑے خوبصورت لگ رہے ہیں جی، ماشاء اللہ بڑی پیاری آواز ہے ان کی، ان کو دیکھنے دل کرتا ہے جی، آپ دیکھتے رہیں، تمام جتنے یوٹیوب فیملی کے دوست ہیں تمام دوست دیکھیں، انشاءاللہ آپ دوستوں کو یہ آواز پسند آئے گی، اور ماشاء اللہ یہ دیکھ رہے ہیں ننھے سے ہیں، یہ ہاتھوں پہ چڑھا ہوئے، یہ ابھی ننھے سے ہیں، یہ بڑے یہ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ جو ہے نا دیکھیں یار دوستوں، آپ نے دیکھنا ہے اور ولاگ کو پسند کرنا ہے، انشاءاللہ آپ دوستوں کو ولاگ میرا پسند آئے گا،
और इंशाल्लाह ये ज़बरदस्त चीज़ें हैं जो आवाज़ इतनी खूबसूरत आवाज़ है, इतनी प्यारी आवाज़ है, बुलवाओ यार इन्हों। ये आवाज़ है, ये देख रहे हैं कितनी प्यारी आवाज़ है, खूबसूरत आवाज़ है, बड़ी प्यारी आवाज़ है, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त है। दोस्तों आपने लाइक और शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन पर प्रेस भी करना है, ताकि मज़ीद अच्छा से अच्छा व्लॉग हम बना सकें, आप दोस्तों को दिखा सके। मैं इतनी मेहनत से बनाता हूँ तो आप दोस्तों का काम भी है देखना है, पूरी दुनिया में आप दोस्त जितने यूट्यूब फैमिली के दोस्त हैं तो आपने देखना है और व्लॉग पसंद करना है। तो दोस्तों हमें आप ज़्यादा चाहते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगे। आपने लाइक और शेयर कर दें, लाइक बेल आइकन प्रेस भी कर दें, ताकि जो मजीद व्लॉग है तो आप दोस्तों को मिलता रहेगा। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे इससे भी अच्छा से अच्छा व्लॉग आप दोस्तों को दिखा सके। तो दोस्तों ज़्यादा चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़। Thank you.